من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من بیٹا بھی کہہ رہا مر جائے بابا بیٹی بھی کہہ رہی ہے مر جائے ابا بیگم بھی کہہ رہی ہے مر جائے بڑھا جان نہیں چھوڑتا مولی صاحب دعا کرو اللہ ہمارے ابا پر رحم کر دے کیا مطلب رحم کر دے ہماری جان چھوڑے جائے قبر میں جن کے لیے تو نے ہزاروں مال اکٹھے کیے کبھی رشوت سے کبھی جھوٹ سے کبھی دغابازی سے کبھی فریب سے کبھی کھوٹ سے کبھی ظلم سے کبھی ستم سے کبھی کسی کے پیٹ میں پنجے گاڑ کے کبھی کسی کی بیٹی سے چننی اتار کر کبھی کسی کے منہ سے نوالہ چھین کر کبھی کسی کی زندگی کے چراغ گل کر کے جو تو نے اپنے سونے چاندی کے محل تعمیر کیے اور اپنے بچوں کے لیے سہانے خواب دیکھے آج وہی تجھے ڈس رہے ہیں کالے ناک کی طرح